شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار ہم بے کسوں کی کشتی یا رب تیرے حوالے تیرا ہی آسرا ہے دونوں جہان والے کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کے میرے مالک تیری مرضی جدھر چاہے ادھر کر دے فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے روشن ہوئی شمع تو جلنے لگے پروانے آغاز تو بسم اللہ انجام خدا جانے